اللہ غنی بڑے مزہ آ جائے گا اللہ غنی اللہ غنی اللہ غنی ہو غنی اللہ غنی اللہ غنی اللہ غنی اللہ غنی اللہ غنی بس تیرے کرم مولا تیرے کرم سے بات بنی بس تیرے کرم سے بات بنی اللہ غنی ایک دفعہ کوئی اب خاموش رہے پورے مجمع سے آواز آ جائے اللہ ذکر کروں ہر پل ہر دم کس کس کی آرزو ہے یہ ان بابرکت ایام میں اور بابرکت راتیں ہیں مل کے اس آرزو میں شامل ہو جائیے تیرا ذکر کروں ہر پل ہر دم تیرا ذکر کروں مولا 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 تیرا ذکر کروں ہر پل ہر دم تیرا ذکر کروں ہر پل ہر دم سب دور ہوں میں رے رنجو علم سب دور ہوں میں رے رنجو علم تیری رحمت کی اب سبحان اللہ آ جائے پہلے پہلے مصرع سن لیجئے تیری رحمت کی ہے شان گھنی تیری رحمت کی ہے شان گھنی اللہ غنی اللہ ایک دفعہ جو بیٹھا ہے یا کھڑا ہے دونوں ہاتھ اٹھا کے بلند آواز سے کہے اللہ غنی اللہ اللہ غنی اللہ غنی اللہ غنی بس تیرے کرم مولا تیرے کرم سے بات بنی اللہ غنی اللہ غنی تو ہی مالک یا رب ہمارا بس تیرے کرم کا سہارا ہے بس تیرے کرم جس کو ہے نا وہ دایاں ہاتھ اٹھا کے کہے بس تیرے کرم کا سہارا ہے مولا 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 تو ہی مالک یا رب ہمارا ہے بس تیرے کرم کا سہارا ہے بس تیرے کرم بس تیرے کرم آپ نے کہنا ہے کا سہارا ہے بس تیرے کرم اور کس کا
سہارا ہے؟ ایک اللہ اس کے رسول کی ذات ہے یا اللہ کے ولی ہیں، لیکن اس مالک کا جس پہ کرم ہے نا، جس کو سہارا ملا ہے، وہ بلند آواز سے کہے گا بس تیرے کرم کرم راہ ہے، بس تیرے کرم کا سہارا ہے، محتاج ہوں میں، محتاج ہوں میں، کر مجھ کو غنی، محتاج ہوں میں، کر مجھ کو غنی، پڑھی اللہ غنی آپ کی ہے اور میری بھی ہے، اللہ کرے ایسا حقیقی ہو جائے۔ اور بڑا قبلہ حاجی نواز گوندل صاحب کا حوالہ تو یہی ہے ہر جگہ، حاجی صاحب یہی حوالہ ہے، دوسری لائن آپ کی ہے، پہلی میری ہے۔ میں اپنے گناہوں پہ نادم ہوں، مولا میں تیرے نبی کا خادم ہوں۔ میں جو سمجھتا ہے کہ وہ خادم ہے نبی کا، دایاں ہاتھ اسٹیج پہ ہے یا آخر پہ ہے، دایاں ہاتھ اٹھا کے بلند آواز سے کہے گا میں تیرے نبی خادم ہوں، میں تیرے نبی کا خادم ہوں، مولا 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 مولا، میں اپنے گناہوں پہ نادم ہوں، میں تیرے نبی کا خادم ہوں، آقا ہے میرے، آقا ہے میرے مکی مدنی، آقا ہے میرے مکی مدنی، اللہ غنی اللہ غنی، پڑھی اللہ غنی اللہ غنی اللہ غنی اللہ غنی۔